أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بکرے موتی 728 آپ کو تکلیف پہنچائے صبر کر لیجئے آپ کو کوئی تکلیف پہنچائے صبر کر لیجئے اللہ آپ کے درجے بڑھا دے گا. ایک قریشی نے ایک انصاری کو زور سے دھکا دے دیا جس سے اس کے آگے کے دانت ٹوٹ گئے. حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس مقدمہ گیا اور جب وہ بہت سر ہو گیا تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اچھا جا تجھے اختیار ہے. حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہیں تھے فرمانے لگے میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے کہ جس مسلمان کے جسم کو کوئی اذیت پہنچائی جائے اور وہ صبر کر لے بدلہ نہ لے تو اللہ تعالیٰ اس کے درجے بڑھاتا ہے اور اس کی خطائیں معاف فرما دیتا ہے. جس مسلمان کے جسم کو کوئی اذیت پہنچائی جائے اور وہ صبر کر لے بدلہ نہ لے تو اللہ تعالیٰ اس کے درجے بڑھاتا ہے اور اس کی خطائیں معاف فرما دیتا ہے. اس انصاری نے یہ سن کر کہا کیا سچ مجھ آپ نے خود ہی اسے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبانی سنا ہے؟ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا ہاں میرے ان کانوں نے سنا ہے اور میرے دل نے یاد کیا ہے. اس نے کہا پھر گواہ رہو کہ میں نے اپنے مجرم کو معاف کر دیا. حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ سن کر بہت خوش ہوئے اور اسے انعام دیا. تفسیر ابن کثیر جلد 1 صفحہ 761 جزاک اللہ 11/2 سن 2015. اللہ اکبر.